المجيد والفرقان الحميد وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين حضرات محترم آج ہم سب کے لیے فخر و انبساط کا موقع ہے کہ ہمارے بھائی عبدالرحمٰن قادری عطاری صاحب نے اپنے گھر پر نبی اکرم نور مجسم جناب سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محفل پاک کا انعقاد کیا ہے، میلاد پاک کی محفل، اور اللہ کے فضل سے یہ ہمارے ساتھی عبدالرحمٰن صاحب ہر سال جو ہے وہ اپنے گھر کو نبی پاک کے میلاد کی مجالس سے سجاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو میلاد کی برکات نصیب فرمائے۔ وہ لوگ بڑے خوش قسمت ہیں جن کے نصیب میں خدا نے ذکر خدا بھی کیا ہے اور ذکر مصطفیٰ بھی کیا ہے۔ یہ اعزاز اللہ نے بالخصوص اہل سنت و جماعت کو عطا کیا ہے کہ ہم ذکر خدا بھی جس وجد اور کیف سے کرتے ہیں، ذکر مصطفیٰ بھی اسی وجد اور کیف سے کرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کو اپنے ذکر سے جدا نہیں کیا، جہاں بھی خدا کا ذکر ہوتا ہے وہاں ذکر مصطفیٰ ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں، ہم بندہ اس وقت تک گھر میں ایمان میں داخل نہیں ہو سکتا اگر وہ ساری زندگی بندہ لا الہ الا اللہ پڑھتا رہے، لا الہ الا اللہ پڑھتا رہے، ساری زندگی پڑھتا رہے تو وہ مسلمان نہیں ہو سکتا اس وقت تک جب تک کہ وہ اپنی روح، قلب، زبان اور دل سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو گویا کہ کلمہ اس وقت مکمل ہوتا ہے کہ جب نام مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اسی محبت کے ساتھ پڑھا اور مانا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کے ذکر کو اپنے ذکر کے ساتھ، یعنی ابتدائی اسلام اگر ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ سے ہوتی ہے، پھر آپ تھوڑا سا آگے بڑھیں، جب ہم آزان نماز کے لیے آزان پڑھتے ہیں تو اذان میں دیکھیں کہ ذکر خدا ہوتا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، پہلے خدا کا ذکر اور اس کے فوراً بعد اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر، پھر اسی طریقے سے پھر اس کے بعد اذان کے بعد نماز پڑھتا ہے، اور نماز بھی جو ہے وہ ذکر خدا سے شروع ہوتی ہے اور ذکر مصطفیٰ پر جا کر کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ اور ذکر مصطفیٰ نماز میں بار بار آتا ہے، پہلے ہم جگہ سنا پڑھتے ہیں، اس کے بعد جب وہ سورہ فاتحہ شریف جب پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ کے اندر بھی اللہ تعالیٰ آپ جو ہے وہ جب بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا، اور وہ انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ اللہ خود فرماتا ہے اولئک انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین۔ اللہ تعالیٰ نے نماز میں بھی ذکر مصطفیٰ، پھر ہم اتحیات میں جب بیٹھتے ہیں تو جہاں پر ہم اتحیات اللہ کا اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اور اسی اتحیات کے اندر ہم پڑھتے ہیں السلام علیکم ایہا النبی، اے نبی آپ پر درود و سلام ہو، اور پھر صرف یہیں پر بات ختم نہیں ہوئی، پھر بندہ تھوڑا اور آگے پڑھتا ہے تو
پھر درود پاک پڑھا جائے. گویا نماز میں بھی جو اللہ کی بندگی ہے, خالص نماز اللہ کی بندگی ہے, لیکن وہ بھی مقبولیت کے درجے کو اس وقت پہنچتی ہے جب دل و جان سے نبی پر درود و سلام پڑھو. اتحیات میں سلام پڑھا جاتا ہے اور اس کے فوراً بعد درود پڑھا جاتا ہے. گویا نماز میں بھی درود اور سلام دونوں پڑھے جاتے ہیں. تو ہم اہل سنت و جماعت یہ کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتے ہیں کہ جو چیز نماز میں پڑھنا جائز ہے وہ غیر نماز میں پڑھنا جائز نہیں, اور پھر ایسا کوئی شریعت کا کوئی قاعدہ, کوئی قانون, کوئی اصول ہے ہی نہیں کہ جو چیز جو ہے وہ کسی ایک امر کے لیے مباح اور دوسرے کے لیے وہ ناجائز اور حرام ہو جائے, ایسا ممکن نہیں ہے. پھر اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل دی ہے, آپ کسی بھی شخص نے, چاہے ان لوگوں نے جنہوں نے جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کا انکار کیا یا حضور علیہ السلام کی شان میں گستاخیاں کی, لیکن اس کے باوجود انہوں نے سیرت کی کتابیں لکھی ہیں, ان کی آپ سیرت کی کتابیں اٹھا کر دیکھیں تو ان کی سیرت کی کتابوں میں پہلا باب باندھا ہوا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا ذکر, پہلا باب لکھا ہے نبی کی ولادت کا ذکر. اہل سنت و جماعت کی تو جتنی سیرت کی کتابیں ہیں وہ ان میں تو ہے ہی ہے, لیکن جس نے بھی سیرت کی کتاب لکھی ہے اس نے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ولادت کا لکھا, پھر آپ کا لڑکپن لکھا, پھر آپ کا بچپن لکھا, پھر آپ کا لڑکپن لکھا, پھر آپ کی جوانی لکھی, پھر آپ کی 63 سالہ حیات کے مختلف ابواب لکھے. اب ہم یہ کہتے ہیں کہ جو میلاد کتاب میں لکھنا جائز ہے اس کو بیان کرنا جائز کیوں نہیں؟ یہ تو شریعت کا کوئی ایسا اصول نہیں ہے کہ اس کو لکھو تو وہ جائز ہے اور اسے بیان کرو تو وہ شرک ہو جائے, ایسا کوئی اصول شریعت کے اندر بالکل نہیں ہے. اس لیے اس چیز کو سمجھنا ضروری ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ شریعت کا ایسا دورہ معیار بالکل نہیں ہے. جو چیز لکھنا جائز ہے, جو پڑھنا جائز ہے, جو لکھنا جائز ہے وہ پڑھنا بھی جائز ہے, جو پڑھنا جائز ہے اسے بیان کرنا بھی جائز ہے. اس لیے ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور آپ کے افکار اور آپ کی پاکیزہ زندگی کے احوال کو بیان کرتے ہیں. آج چونکہ بھائی عبد الرحمان صاحب نے اپنے گھر پہ خوبصورت مجلس کی ہے, تو اس مجلس کے مناسبت سے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک آپ کی خدمت میں پیش کروں گا, جس سے پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ کے حبیب نے اپنا ذکر خود کس طرح کیا ہے. امتی تو کرتے ہی ہیں, خدا نے معبود کا ذکر کیا ہے, لیکن یہ وہ حدیث ہے جس حدیث میں مصطفیٰ نے خود اپنا ذکر کیا اور اجتماع کے اندر اپنا ذکر کیا ہے, منبر پر بیٹھ کر اپنا ذکر کیا ہے, صحابہ کے اجتماع میں اپنا ذکر کیا ہے. وہ حدیث آپ سنیں گے آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. یہ حدیث پاک بیان کرنے کے بعد پھر انشاءاللہ مختصر سا ذکر کریں گے اور اس کے بعد دعا کے ساتھ آج کی اس بابرکت مجلس کو جو ہے وہ کریں گے. یہ حدیث, اس حدیث کو امام ترمذی نے نقل کیا ہے, سنن ترمذی کے اندر یہ حدیث موجود ہے. اور آپ فرماتے ہیں وقال ابو عیسیٰ ھذا حدیث حسن, یہ حدیث حسن ہے. اور بیان کرتے ہیں کہ وعن مطلب ابن ابی وداعا, ایک مطلب بن ابی وداعا بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس لگی تھی, صحابہ اکرام ہدایت کے ستارے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں تشریف فرما تھے, تو حضرت عباس جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا جان تھے, حضرت عباس کہتے ہیں کہ میں باہر سے آ رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ کچھ منافقین باہر روڈ پر کھڑے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر تان کر رہے تھے, حضور علیہ السلام کے خلاف باتیں کر رہے تھے. جس طرح آج کل جو ہے نا کوئی بندہ کوئی مجلس جلوس میلاد ہو یا جلسہ میلاد ہو یا تقریب میلاد ہو یا ذکر رسول کی میلاد کی کوئی محفل ہو, تو جن لوگوں نے اس میں نہ بھی نہ آنا ہو تو وہ پھر طرح طرح کے بہانے کرتے ہیں, وہ تو کرتے ہی ہیں, لیکن جو لوگ اس کا انکار کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی جی نہ سیاوت دور بھی کتنے میلاد سی جی, اس طرح کر کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. حضور علیہ السلام نے خود اپنا میلاد کس طرح بنایا جی, تو اس طرح کر کے جو اب وہ اور کوئی وجہ نہیں ملتی, تو خام ہاں بیچ میں جی قرآن میں کہاں سے میلاد ثابت ہے جی, جی حدیث میں کہاں سے میلاد ثابت ہے جی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے میلاد آیا, حضور کے دور میں اس طرح کے اجتماعات کیسے ہوتے تھے. ہم کہتے ہیں حضور کے دور میں اگر اس طرح کے اجتماعات نہیں ہوتے تو کیا حضور کے دور میں دیوبند کا 7 سالہ جشن ہوتا تھا؟ حضور کے دور میں صحابہ کے نام پر ریلیاں نکالی جاتی تھی؟ وہ تو نہیں تھی. تو اس دور کے اندر اگر اس دور کے تقاضوں کے مطابق کوئی اس طرح کی اگر کوئی مجلس ہوتی ہے تو اس کا مفہوم صرف یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو دین کا پیغام پہنچانا. تو حضرت عباس نبی پاک کی چچا آپ فرماتے ہیں کہ میں آ رہا تھا تو باہر کچھ لوگ کھڑے تھے,
منافق کھڑے تھے بظاہر حضور علیہ السلام کی مجلس میں بھی بیٹھتے تھے اور باہر کھڑے ہو کر آپس میں تبصرہ کر رہے تھے کہ محمد عربی نے یہ یہ دعویٰ کیا ہے اور کہتے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور خدا نے مجھے سب سے پہلے پیدا کیا ہے اور مجھے آپ نے سب سے آخر میں بھیجا ہے, تو یہ عجیب و غریب دعویٰ ہے, تو اس کو ہم کیسے مان جائیں؟ یہ بات حضرت عباس نے اپنے کانوں سے سن لی. حضرت عباس کہتے ہیں کہ میں نے اسے گستاخی رسول پر معمول کیا, میرا دل کہہ رہا تھا کہ میں ان کو پکڑ لوں اور ان کو کہوں کہ تم اگر نبی پاک کی مجلس میں نہیں آتے ہو تو نہ آؤ, لیکن تم باہر کھڑے ہو کر باتیں کیوں کرتے ہو؟ پھر کہتے ہیں کہ پھر میں نے سوچا کہ کہیں ایسا نہ ہو اگر میں نے انہیں کچھ کہہ دیا تو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بات جائے تو حضور علیہ السلام ناراض ہو جائیں. لیکن حضرت عباس کو یہ بات برداشت نہیں ہوئی, وہ فوراً آئے اور حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ, کچھ لوگ باہر کھڑے ہوئے, فلاں فلاں لوگ کھڑے تھے, وہ اس طرح کی چم و گئیاں کر رہے تھے, آپ کے خلاف باتیں کر رہے تھے اور وہ یہ کر رہے تھے کہ آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور مجھے سب سے پہلے پیدا کیا گیا, تو اس طرح کی آپس میں باتیں کر رہے تھے, تو مجھ سے یہ بات برداشت نہیں ہوئی, لیکن میں آپ کے پاس اس لیے آیا ہوں کہ آپ کی طرف سے اجازت نہیں تھی. تو کہتے ہیں کہ حضرت عباس کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, حضرت مطلب بن ابی وداع کہتے ہیں کہ قال جاء العباس الى رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم, کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے, فکأنہ سمع شیئاً, تو انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ سارا ماجرا بیان کیا جو انہوں نے باہر لوگوں سے سنا تھا, جو چم و گوئیاں کر رہے تھے, باتیں کر رہے تھے. تو کہتے ہیں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے یہ باتیں بتائی ہیں تو کہتے ہیں کہ پھر ہم نے کیا دیکھا, کہتے ہیں فقام النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم علی المنبر, کہتے ہیں سرکار نے جیسے یہ بات سنی حضور اٹھے اور حضور علیہ السلام منبر پر تشریف فرما ہوئے. کیا ہوئے؟ منبر پر تشریف فرما ہوئے اور صحابہ اکرام جو مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے وہ, اور فرمایا کہ جیسے ہی یہ صحابہ کی عادت ہوتی تھی کہ جیسے ہی حضور علیہ السلام منبر پر تشریف فرمائے تو صحابہ ایک دوسرے کو فوراً بلاتے تھے کہ جلدی آ جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمانے والے ہیں, تو فوراً مجمع لگ جاتا. فرمایا مسجد آپ منبر کے اوپر تشریف فرما ہوئے, صحابہ اکرام تشریف فرما ہے, سامنے صحابہ کا مجمع لگا ہے, مصطفیٰ کریم منبر پر بیٹھے ہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام منبر پر تشریف فرما ہو کر حضور علیہ السلام نے فرمایا, اب حدیث کے الفاظ سنیے, کہتے ہیں فقالا, پس رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا. کیا ارشاد فرمایا؟ حضور نے صحابہ کو مخاطب کر کے فرمایا, من انا, اے میری ہدایت دے ستارو, ذرا یہ دسو من انا, میں کون ہوں, میں کون ہوں؟ حضور نے صحابہ سے کیا سوال کیا منبر پر بیٹھ کے, من انا, ذرا یہ تو بتاؤ کہ میں کون ہوں. اب حدیث کے الفاظ سنیے, قالو, یہ جمع کا صیغہ ہے, اس کا معنی ہے کہ اس مجلس مصطفیٰ میں موجود جتنے صحابہ تھے سب بیک آواز بول اٹھے, سب کٹھے بول اٹھے, جمع کا صیغہ ہے, کسی ایک صحابی کی بات نہیں, قالو, اس مجلس میں موجود جتنے صحابہ تھے سب بول اٹھے. انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا, انت رسول اللہ وعلیک السلام, آپ اللہ کے رسول ہیں اور آپ پر درود و سلام ہو. سب صحابہ, حضور نے جب صحابہ سے سوال کیا کہ من آنا, میں کون ہوں, تو صحابہ نے کیا جواب دیا؟ انت رسول اللہ وعلیک السلام, آپ اللہ کے رسول ہیں اور آپ پر صلاۃ و سلام ہو, آپ پر درود و سلام ہو. یہ صحابہ نے جب عرض کیا تو کہتے ہیں قالا, پھر مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پھر گویا ہو گئے, حضور نے پھر صحابہ کو مخاطب کر کے منبر کے اوپر خطاب فرمایا اور اس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے اپنا تعارف خود کیا. کیا تعارف فرمایا؟ حضور علیہ السلام فرمایا, انا محمد, فرمایا انا محمد ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب. حضور نے فرمایا کہ آج میں تمہیں اپنا تعارف خود کراتا ہوں, آج میں تمہیں اپنی حقیقت سے خود آشنا کرتا ہوں, آج میں تمہیں اپنا مقام خود بتاتا ہوں, سب سے پہلا تعارف میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں کون ہوں. فرمایا انا محمد ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب, میرا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں عبداللہ کا بیٹا ہوں اور عبد المطلب کا پوتا ہوں.
اہل عرب کے اندر یہ ہوتا تھا کہ کوئی بھی بندہ جب خطاب کرتا ہوتا تھا تو وہ اپنا پہلے تعارف کراتا تھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنا خاندانی پس منظر خود بیان فرمایا اور ممبر پر بیٹھ کر بیان فرمایا, سامنے صحابہ کا اجتماع ہے ان کو بیان فرما رہے ہیں. کیا فرمایا کہ انا محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب, کہ میں محمد ہوں, عبداللہ کا بیٹا ہوں, عبد المطلب کا پوتا ہوں. اور پھر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آج میں تمہیں اپنی حقیقت بتاتا ہوں کہ خدا نے مجھے کیا مقام عطا فرمایا. جو خدا نے مجھے اپنا مقام خود دکھایا ہے وہ میں تمہیں بتاتا ہوں. اور وہ کیا ہے؟ حضور السلام نے فرمایا کہ ان اللہ خلق الخلق فجعلنی فی خیرہم. حضور السلام نے فرمایا کہ جب اللہ تعالی نے اس مخلوق کو پیدا کیا, کیا کیا؟ پیدا. جب اس مخلوق کو پیدا کیا, مخلوق سے مراد یہ ہے کہ مخلوق سے مراد یہ ہے کہ اللہ نے اپنے ماں سوا جو چیز پیدا کی ہے وہ مخلوق ہے. اس مخلوق میں انسان بھی آتے ہیں, مخلوق میں جن بھی آتے ہیں, مخلوق میں فرشتے بھی آتے ہیں, مخلوق میں حیوانات بھی آتے ہیں, مخلوق میں نباتات بھی آتے ہیں, مخلوق میں جمادات بھی آتے ہیں, مخلوق میں زمین بھی آتی ہے, مخلوق میں آسمان بھی آتے ہیں, مخلوق میں سمندر بھی آتے ہیں, مخلوق میں سمندر میں رہنے والی مچھلیاں وہ آتی ہیں, مخلوق کے اندر زمین کے نیچے رہنے والی جو مخلوق ہے وہ بھی مخلوق کے اندر آتی ہے. حتیٰ کہ جو بھی چیز اللہ کے سوا جس کا جو بھی ہے اس پر مخلوق کا اطلاق ہوتا ہے. حضور نے فرمایا کہ جب اللہ نے اس پوری مخلوق اس کائنات کو جب اللہ نے پیدا کیا, فرمایا کہ فجعلنی فی خیرہم, سب سے پہلے اللہ نے ان میں سے سب سے بہترین مخلوق, یعنی اللہ نے جتنی مخلوق زمین میں پیدا کیا ہے, چاہے وہ انسان ہوں, چاہے وہ انبیاء ہوں, چاہے وہ ملائکہ ہوں, یا وہ جو ہے وہ حوران بہشت ہوں, یا کائنات کی جو بھی مخلوق خدا نے پیدا کی ہے, فرمایا تمام مخلوقات میں سے اللہ نے سب سے بہترین مخلوق میں مجھ مصطفیٰ کو پیدا کیا. اب یہاں جو چیز سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ حضور اپنی پیدائش اپنے میلاد کو خود بیان کر رہے ہیں, اور کس کے سامنے بیان کر رہے ہیں؟ صحابہ کے سامنے بیان کر رہے ہیں. اور یہیں پر بات ختم نہ ہوئی, پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ثم جعلہم فرقتین, پھر اللہ تعالیٰ نے اس مخلوق کو دو حصوں میں تقسیم کیا, دو گروہوں میں تقسیم کیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو دو گروہوں کے اندر دو حصوں میں تقسیم کیا. فجعلنی فی خیرہم فرقا, اللہ تعالیٰ نے ان دو حصوں میں جو مخلوق کو تقسیم کیا اس میں سے جو سب سے بہترین مخلوق تھی, اس مخلوق میں سے جو سب سے بہترین گروہ تھا, جو سب سے بہترین جماعت تھی, جو سب سے بہترین یعنی مومنین کا جو گروہ تھا, اس کے اندر اللہ رب العالمین نے مجھ مصطفیٰ کو پیدا کیا. کیا کیا؟ یہاں حضور اپنا میلاد خود بیان فرما رہے ہیں. صرف یہی نہیں, پھر آگے سرکار دو عالم ثم جعلہم قبائل, پھر اللہ تعالیٰ نے ان انسانوں کو خاندانوں میں تقسیم کیا. کیا کیا؟ قرآن کریم فرماتے ہیں کہ وجعل, یعنی جو اللہ تعالیٰ نے یہ قبائل اور خاندان پیدا کیے ہیں, لتعارفوا, تمہارے تعارف کے لیے پیش کیے ہیں, پہچان کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمہیں خاندانوں کے اندر, قبائل کے اندر, مختلف برادریوں کے اندر اللہ نے تمہیں تقسیم کیا. تو پھر اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے جب انسانیت کا گلشن بنایا تو اس انسانیت کے گلشن کو دو گروہوں میں تقسیم کیا, یعنی ایک ماننے والے اور ایک نہ ماننے والے, ایک کافر اور ایک منکر. تو فرمایا کہ اللہ نے جو سب سے بہترین گروہ تھا, جو اللہ پر ایمان کامل رکھنے والا گروہ تھا, اس میں سے مجھے پیدا کیا. پھر فرمایا کہ انسانوں کو اللہ نے دو حصوں میں تقسیم کیا, اور ان میں سے جو بہترین جماعت تھی اس میں سے اللہ نے مجھے پیدا کیا. پھر فرمایا کہ اللہ نے قبائل کے اندر انسانیت کے اس گلشن کو قبائل میں تقسیم کیا. اور پھر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فجعلنی فی خیرہم قبیلہ, حضور نے فرمایا کہ ان خاندانوں میں سے, ان قبائل میں سے جو سب سے بہترین قبیلہ, یعنی قبیلہ قریش میں خدا نے مجھ مصطفیٰ کو اپنے خاندانی پس منظر, اپنا میلاد, اپنی حقیقت, اپنی معیت خود مصطفیٰ بیان کر رہے ہیں, منبر پر بیٹھ کر بیان کر رہے ہیں, صحابہ کے اجتماع میں.
کیا بات ہے اللہ ہو، صرف یہی نہیں، پھر حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ثم جعلہم بیوتاً، فرمایا کہ اللہ نے یہ جو انسانیت پیدا کی ہے نا، تو ان کو رہنے کے لیے اللہ نے ان کے لیے گھر بنائے، ان کے لیے اللہ نے کیا پیدا کیے ہیں، گھر پیدا کیے ہیں ان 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 کو رہنے کے لیے گھر، فجعلنی فی خیرہم بیتاً، فرمایا روئے زمین تے جتنے گھر بنے ہیں ان سب میں سے جو سب سے بہترین گھر تھا، جس گھر میں خدا نے مجھ مصطفیٰ کو پیدا کیا وہ سب سے بہترین گھر تھا، وہ گھر خدا کے نزدیک بھی آنا تھا، وہ گھر مصطفیٰ کے نزدیک بھی آنا تھا، اور وہ روئے زمین پر تمام گھروں میں وہ گھر جہاں مصطفیٰ پیدا ہوئے، حضور فرماتے ہیں زمین کا وہ ٹکڑا سب سے بہترین ہے، کیونکہ اس ٹکڑے کو مصطفیٰ سے نسبت ہو گئی، اس سے یہ بات ثابت ہوئی، اس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ یہ جو لوگ مقامات مقدسہ کو گرانے کی سازشیں کرتے ہیں، طرح طرح کی جو ہے وہ فتنے اور فساد زمین کے اندر بپا کرتے ہیں، اور مزارات اولیاء کو، مزارات انبیاء کو، اور پھر جو ہے وہ یہ تحریک پچھلے دنوں میں چلی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں مکہ کے اندر ولادت ہوئی تھی، وہاں کی لائبریری بنی ہوئی ہے، آپ لوگ جو وہاں گئے آپ نے دیکھا ہوگا، تو پہلے یہ تحریک چلی تھی کہ اس کو ہم کیا کریں گے، اس کو ڈیمالش کرتے ہیں، گراتے ہیں، تو اس طریقے سے یہ اس سے یہ پتہ چلا کہ جس چیز کی نبی کے ساتھ نسبت ہو جائے، چاہے وہ زمین کا ٹکڑا ہو، چاہے وہ پتھر ہو، چاہے وہ درخت ہو، چاہے وہ پھول ہو یا پھل ہو یا کچھ بھی، کسی بھی جن سے اس کا تعلق ہو، اگر اس کا تعلق کسی نہ کسی ذریعے سے مصطفیٰ سے اس کی نسبت قائم ہوتی ہے، تو وہ متبرک ہو جاتا ہے، وہ مبارک ہو جاتا ہے، وہ قابل احترام ہو جاتا ہے، اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ خدا نے انسانوں کو رہنے کے لیے گھر پیدا کیے، اور ان میں سے جو سب سے بہترین گھر تھا، اس گھر میں خدا نے مجھ مصطفیٰ کو پیدا کیا، فرمایا کہ وَخَيْرِهِمْ نَسَبًا، پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان، ہر انسان کی اللہ نے نسل پیدا کی ہے، ہر انسان کسی نہ کسی نسل سے تعلق رکھتا ہے، میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں انسانیت کی جو سب سے اعلیٰ نسل تھی، اس نسل میں خدا نے مجھ مصطفیٰ کو پیدا کیا، اس لیے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے خود ممبر مصطفیٰ پر بیٹھ کر صحابہ کے اجتماع میں اپنا میلاد بھی بیان کیا، اپنی حقیقت بھی بیان کی، اپنے فضائل بھی بیان کیے، اپنے کمالات بھی بیان کیے، اپنی عظمتیں بھی بیان کی، اپنی رفعتیں بھی بیان کی، تاکہ قیامت تک آنے والے میرے امتیوں کو پتہ چل سکے کہ تمہاری کامیابی ہے ہی ذکر مصطفیٰ میں، ہماری جس گھر میں ذکر مصطفیٰ ہو جائے وہ گھر ہی مصطفیٰ کا ہو جاتا ہے، اس لیے کہتے ہیں سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، کسی صاحب دل نے کیا کہا کہ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ، چراغا سے مراد کیا ہے کہ میرے گھر میں جب آپ جلوہ فرمائیں گے تو وہاں نور آ جائے گا، وہاں روشنی آ جائے گی، وہاں جلوہ آ جائے گا، اس لیے اپنے دلوں کو، اپنی زبان کو، اپنے قلب کو، اپنی روح کو، اپنی سوچ کو نبی پاک کی محبت سے آشنا، زبان کو درود سے تر رکھیں، میرے دوستو یہ زندگی آنی جانی ہے، جب سب چھوڑ جائیں گے نا، کوئی بھی ماں بیٹا باپ بھائی دوست سب منو مٹی تلے ڈال کر آپ کو آ جائیں گے، اس لمحے جب آپ بالکل اکیلے ہو جائیں گے، کوئی بھی آپ پاس نہیں ہے، جو آپ کے ساتھ تھے وہ بھی آپ کو جو ہے وہ مٹی کے نیچے دفن کر کے جب آئیں گے نا، وہ قدم پلٹ کر پیچھے جائیں گے، سامنے مصطفیٰ کھڑے ہوں، ہاں صرف سہارا مصطفیٰ کا ہوگا، لیکن یہ جلوہ اس کو ملے گا جو دنیا میں مصطفیٰ کی سے محبت کرتا تھا، عشق رکھتا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور یہ مقصد نہیں کہ ہم میلاد کی مجلس بنا لیں سارا سال ہماری بخشش ہو گئی، نہیں، میلاد یہ ہے کہ ہم سرکار کی سیرت پر عمل کریں، میلاد یہ ہے کہ ہم پانچ وقت کی نماز ادا کریں، میلاد یہ ہے کہ اپنے گھر میں تلاوت قرآن کریں، میلاد یہ ہے کہ ذکر مصطفیٰ سے اپنے دلوں کو آباد کریں، میلاد یہ ہے کہ ہمارے عمل سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، میلاد یہ ہے کہ ہماری زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، میلاد یہ ہے کہ ہمارے کردار سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، میلاد یہ ہے کہ ہمارے گفتار سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، میلاد یہ ہے کہ ہم سیرت رسول کا آئینہ دار بن جائیں، میلاد یہ ہے کہ اپنے آپ کو سیرت رسول کے اندر ڈال کے رکھیں، میرے دوستو یہی وجہ ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک ایسا دور آئے گا کہ جب میری سنت مفقود ہو جائے گی، لوگ مفقود ہونے کا معنی یہ کہ لوگ میری سنت کو بھول جائیں گے، حضور نے فرمایا اس گئے گزرے دور کے اندر اگر کسی نے میری سنت پر عمل کیا نا،
خدا اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے. اللہ اکبر, 100 شہیدوں کا ثواب ایک سنت پر عمل کرنے کا ملے گا. پھر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس گئے گزرے دور کے اندر اگر کسی نے جو ہے وہ دین پر عمل کیا تو خدا اس کی مدد کرے گا. اس لیے دوستو بزرگو, یہ جس دور میں ہم گزر رہے ہیں بالخصوص اس ملک کے اندر, ہمارے لیے چیلنجز ہیں طرح طرح کے. آپ دیکھیں ہمارے بچے اسکولوں میں جاتے ہیں, بچیاں اسکولوں میں جاتی ہیں, ان کی ہر طرح سے ذہن سازی کی جاتی ہے, ان کو برینڈ واش کیا جاتا ہے, ان کو کوشش کی جاتی ہے کہ دین سے دور کیا جائے. تو اب ہماری ذمہ داری کیا ہے کہ ہم ہر روز رات کو دن بھر کو آپ مصروف رہتے ہیں, ہر آدمی مصروف رہتا ہے, لیکن کم از کم اتنا فکر ضرور کریں کہ ہم رات کو کم از کم آدھا گھنٹہ اپنے بچوں کے ساتھ گزاریں, ان کو ٹائم دیں, ان کو بتائیں, اپنی دینی اقدار بتائیں, ورنہ آنے والی نسلیں بھول جائیں گی. اور یہ بھولنے اور اس کی حضور نے پیشن گوئی کی ہوئی ہے. حضور نے فرمایا کہ بالکل جب میری سنت غائب ہو جائے گی لوگ دین کو بھول جائیں گے, اس لمحے کسی نے ایک بات پر بھی عمل کر دیا تو اس کی بخشش بھی ہوگی اور اسے 100 شہیدوں کا ثواب بھی ملے گا. یہ پیشن گوئی کیوں کی ہے؟ آج کے اس دور کو آپ دیکھیں نا, ہماری اولادیں ہمارے ہاتھوں سے نکل رہی ہیں. اس لیے ضرورت ہے کہ ان مجالس سے ہم کچھ سیکھیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا پیغام ہی یہی ہے, اپنے وجود سے کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ. حضور نے فرمایا کہ اللہ نے مومن کو بنایا یہ سراپا خیر, مومن کے اندر خیر ہی خیر ہے. حضور فرماتے ہیں مومن سوچتا ہے تو خیر, دیکھتا ہے تو خیر, بولتا ہے تو خیر. حضور نے فرمایا اسے جب اللہ کی نعمت ملتی ہے تو شکر ادا کرتا ہے, اور نعمت چلی جائے تو اس پر صبر کرتا ہے. اور فرمایا اللہ نے شکر پر بھی اس کے لیے جزا رکھی ہے, صبر پر بھی اس کے لیے جزا رکھی ہے. کتنا بڑا عظیم دین ہے یہ اسلام ہمارے لیے, کتنا پیارا دین ہے کہ نعمت چلی جائے پھر بھی بخشش, نعمت مل جائے پھر بھی بخشش. اور فرمایا کہ جب نعمت ملے تو کیا کرو, لئن شکرتم لازیدنکم, تم اس نعمت پر شکر کرو خدا اور اضافہ کرے گا, اور اضافہ کرے گا. اور جب تمہیں کسی بات کی تکلیف پہنچے, دکھ پہنچے, تمہیں طرح طرح کی اذیت پہنچ جائے, کسی مصیبت میں گرفتار ہو جاؤ, آزمائش میں گرفتار ہو جاؤ, جب تمہیں سب چھوڑ جائے اس وقت صبر کرو. اور فرمایا جب تم صبر کرو گے تو کیا ہوگا, ان اللہ مع الصابرین, تو تمہیں دنیا والے چھوڑ جائیں گے تو میں تمہارا رب تو مل جائے گا نا, تمہیں اللہ کا ساتھ مل جائے گا, تمہیں مصطفیٰ کا ساتھ مل جائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ان مجالس کی خداوند قدوس ہمیں برکات نصیب فرمائے. مختصر سا ذکر اور